یہ کسی دہی علاقے کے مناظر نہیں بلکہ صوبائی دارالحکومت کوئٹہ کے علاقے ڈبل روڈ پر واقع ڈرائی فروٹ مارکیٹ ہے۔ کچرا اتنا جمع ہوا کہ گندگی کے ڈھیر لگ گئے، جس کے باعث مارکیٹ میں بدبو کی وجہ سے ایک منٹ کڑا ہونا بھی محال ہو گیا ہے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ کئی بار ضلع انتظامیہ کو آگاہ کیا ہے لیکن اب تک کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ سرکار کو ہم نے بہت کہا ہے کہ یہاں پہ آ جائیں، کچھ سہولت میں فراہم کر دے، یہ نالیاں بند ہے، یہ کچرے وغیرہ سارے ہم نے اپنے بلبوتے پہ کیے ہیں، کوئی نہ آنے والا ہے نہ دیکھنے والا ہے۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ پچھلے ایک ماہ سے یہاں کچرا پڑا ہوا ہے لیکن انتظامیہ کے کانوں پر جون تک نہیں رینگ رہی۔ حکومت فوری طور پر کچرا یہاں سے اٹھا لے ورنہ ہم مارکیٹ اور دکانوں کو بند کر دیں گے۔ مارکیٹ بدبو کی وجہ سے کوئی بندہ بھی نہیں ہے، ہمیں تعاون کرے حکومت کے ساتھ کہہ رہا ہے، ہمارے ساتھ تعاون کر لے، صفائی چور کرے، اگر صفائی حکومت نہیں کر سکتا ہے ہم دکانیں بند کرے جا رہے گھر پر، ادھر کاروبار ماربار بالکل ہے نہیں۔ اہل علاقہ اور دکانداروں نے احتجاجی مظاہرہ بھی کیا اور حکومت و ضلع انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ مظاہرین نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ اگر دو روز میں مارکیٹ کو صاف نہیں کیا گیا تو وزیراعلیٰ اور گورنر ہاؤس کے سامنے دھرنا دے دیں گے۔ کیمرہ مین عامر حسین کے ساتھ فضل تواب، 92 نیوز، کوئٹہ۔